अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे दर्स और दर्स का नाम है खुर्शीद यानी सूरज। सूरज के बारे में एक चैप्टर हम पढ़ के आए हैं और ये आज दूसरा सबक है सूरज के बारे में। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनज़र शुमा चंद खुर्शीद दर आसमान वजूद दारद। आपकी नजर में आसमान पे कितने सूरज होते हैं? ये की या बीशतर, एक या एक से ज्यादा, बीशतर यानी ज्यादा। आया मी दानित मिलियन हा खुर्शीद दर आसमान मी दराक्षद। क्या आप लोग जानते हैं आसमान में बहुत सारे यानी मिलियन के तादाद में सूरज चमकते हैं कि बिस्यारी अज आनहा बुज़र्गतर व पुरनूरतर अज खुर्शीद است कि माँ हर रोज दर आसमान मी बीनी। उन सूरजों में से बहुत सारे सूरज ऐसे भी हैं कि जो सूरज से बड़े भी हैं और पुरनूर भी हैं, जिन्हें हम रोजाना आसमान पे देखते हैं। सितारगानी के शबहा दर आसमान जाहिर मी शवंद। सितारे की जो रात के वक्त आसमान पे जाहिर होते हैं, खुर्शीद हाई हस्तंद की रूज व शब मी दरख्शंद। सितारे ऐसे सूरज हैं कि जो दिन और रात में चमकते हैं। अम्मा बेसबब इन के अजमा बिस्यार दूर हस्तंद माँ अनहारा कुचिक व कम नूर मी बीनी। लेकिन सिर्फ इस वजह से कि सितारे हमसे दूर हैं, इस वजह से वो हमें बहुत ही छोटे और कम नूर नजर आते हैं। खुर्शीद व इन सितारेगान हमगी मिसले हम हस्तंद। सूरज और ये सारे सितारे ये एक जैसे ही हैं। आन्हा तूफाई बिस्यार बुजर्ग व पुरनूरी अज आतिशांद। वो बहुत बड़े हैं, धूप यानी फुटबॉल जितने हैं और पुरनूर हैं। खुर्शीद नजदीक तरीन सितारे बेजमीन अस्त। सूरज एक ऐसा सितारा है कि जो जमीन से बहुत ज्यादा नजदीक है। बेहमीन सबब मा आनरा बुजर्गतर व पुरनूरतर अस सितारे गान दीगर मी बीनी। इसी वजह से हम सूरज को बहुत बड़ा और दूसरे तारों की बनिस्बत बहुत ही ज्यादा पुरनूर सूरज हमें दिखाई देता है। बाजी अज सितारेगान चंद मिलियन बराबर खुर्शीदंद। कुछ सितारे सूरज से लाखों गुना बड़े हैं। वह फासले ऑनहो बजमीन हिजारान बराबर फासले खुर्शीद बजमीन अस्त। और जमीन से उनका फासला सूरज से जमीन के फासले से हजारों गुना है। अब हम पढ़ेंगे दूसरी दर्स के अल्फाज और उनके मायना। सबसे पहला लफ्ज है ऑक्सीजन यानी ऑक्सीजन। अंदिशे फिक्र। फंबे, फंबे कहते हैं रुई को। तगजिए गजा। तवाना कुदरत। जाबे जाशुदन यानी एक जगह से दूसरी जगह चले जाना। जानदार, जानदार। जानवर, जानवर। खुराक यानी खुराक खाने पीने की चीजें। दाने, दाना। दरदेले चीजी करार दाश्तन यानी जमीन के अंदर कोई चीज गाड़ना। रुश्त करना या फलना फूलना। साखे, साके कहते हैं पौधों के जो ऊपर का हिस्सा होता है यानी जड़, जड़ जो है वो नीचे होती है, ठीक है, जमीन के नीचे लगी हुई होती है। तो कि जो ऊपर का हिस्सा होता है उसे साके कहा जाता है। एक जड़ होता है कि जो जड़ जो है वो अंदर की तरफ होता है और जो उसके जो बाहर का हिस्सा होता है उसे साके कहा जाता है। सिफात यानी सख्त। सूजानदन जला देने वाला। अल्फ ये कहते हैं घास फूस को, घास। फराहम करदन फराहम करना। कुदरत, कुदरत तवानाई। किरार दादन यानी रखना। गया यानी सब्जियां या सब्जा। लेहशुदन, लेहशुदन कहा जाता है जैसे मिसाल के तौर पे टमाटर अगर पेड़ के नीचे आ जाए तो फिर वो जिस तरह से उसकी हालत हो जाती है तो उसे लेहशुदन कहा जाता है। सही है। मुफीद यानी फायदेमंद। मवाद यानी मादा। निशाने, निशाना। हंसते, हंसते बीज को कहा जाता है। फ्रूट्स के अंदर जो बीज होता है उसे हंसते कहते हैं। पढ़ेंगे इन अल्फाजों को। रवा, ऑक्सीजन, अंदिशे, फंबे, तगजिए, तवानो, जाबेजा शुदन, जानदार, जानवर, खुराक,
دانه در دل چیزی قرار داشتن، رشد کردن، ساقه، صفات، سوزاندن، علف، فراهم کردن، قدرت، قرار دادن، گیاه، له شدن، مفید، مواد، نشانه، ہستے. ہم پڑھیں گے درس، اور درس کا نام ہے گیاہان و درختان، یعنی پودے اور درخت. گیاہ جو ہے وہ سبزیوں کو بھی کہا جاتا ہے، پودوں کو بھی کہا جاتا ہے. گیاهان جاندارانی هستند که رشد میکنند. پودے جاندار چیزیں ہوتی ہیں کہ جو پھلتے پھولتے ہیں. ولی جا به جا نمیشوند، لیکن ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں جا سکتے. به دانشمندانی که درباره گیاهان مطالعه میکنند گیاهشناس میگویند. وہ لوگ کہ جو درختوں کے بارے میں مطالعہ کرتے ہیں، جو اسٹڈی کرتے ہیں، انہیں گیاهشناس کہا جاتا ہے. انسان از گیاهان برای غذا، دارو و مواد مفید دیگری مانند پنبه، کاغذ، پارچه و ساختن وسایل چوبی استفاده میکند. انسان ان پودوں یا سبزیوں کو کھانے کے طور پر، دوائیاں بنانے کے طور پر، اور اسی طرح سے روئی بنانے کے لیے، کاغذ بنانے کے لیے، کپڑے بنانے کے لیے، اسی طرح سے لکڑی کا سامان بنانے کے لیے انہیں استعمال کیا جا سکتا ہے. گیاهان اکسیژن لازم برای نفس کشیدن انسانها و دیگر جانوران را فراهم میکند. پودے انسان اور حیوانوں کو سانس لینے کے لیے لازم آکسیژن فراہم کرتے ہیں. امام صادق پیرامون گیاهان به یکی از شاگردان خود به نام مفضل چنین میفرماید. مولا صادق انہی پودوں کے بارے میں اپنے ایک شاگرد جس کا نام مفضل تھا اس سے مولا نے اس طرح سے فرمایا کہ درباره فایده های درختها و گیاهان در زندگی انسان بیندیش. درختوں اور پودوں کے فائدے انسانی زندگی میں کس طرح کے ہوتے ہیں اس بارے میں جانکاری حاصل کرو. و ببین که چگونه میوه برای تغذیه انسان و علفها برای خوراک حیوانات و هیزم برای سوزاندن و چوب، پوست، برگ، ریشه و ساقه درختان ہر کدام برای کاری سودمند است. اور دیکھ لو کہ کس طریقے سے میوے انسان کے کھانے کے لیے، اور جو گھاس ہیں وہ حیوانات کے کھانے کے لیے، اور لکڑیاں جلانے کے لیے. درختوں کی ہر ایک چیز، ان کی چمڑی، ان کے پتے، ان کا ریشہ، ان کی جڑیں، ان کی جڑوں کے اوپر والا حصہ، ہر ایک چیز کام کے لیے ہے اور فائدے مند ہے. در ہستے و دانے گیاهان اندیشه کن. اسی طرح سے فروٹس کے اندر کی جو بیج ہوتی ہے اس بیج کے بارے میں بھی جانکاری حاصل کرو، اسے بھی غور سے دیکھو. ببین آفریدگار توانا چگونه ہستے را در دل میوه قرار داده است. دل ہم نے پڑھا ہے، دل کہتے ہیں پیٹ کو. انسان کے لیے اگر بولا جائے تو پیٹ کو کہا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر فروٹس یا کسی اور چیز کی بات ہو رہی ہو وہاں پہ دل یعنی اس کے اندر. دیکھ لو کہ کس طریقے سے خلق کرنے والے نے یعنی خداوند عالم نے کہاں سے بیج کو فروٹس کے اندر رکھا ہوا ہے. اگر ہستے صفات و محکم نہ بود. دیکھ لو کہ اگر یہ بیج یہ سخت اور مضبوط نہ ہوتا آیا میوه یہ آن شکسته و له نمیشد. اگر میوے کا بیج سخت یا مضبوط نہ ہوتا تو کیا وہ پھل ٹوٹ نہ جاتا اور کچل نہ جاتا. و ببین چگونه هسته یہ سخت میوه نرم را در کنار خودش حفظ میکند. اور دیکھ لو کس طرح سے ایک سخت بیج نرم پھل کی حفاظت کرتا ہے. آیا اینها از نشانه های قدرت خداوند بزرگ نیست. یہ ساری چیزیں خداوند عالم کی قدرت کی نشانیاں نہیں ہیں. تو آج کے درس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آج ہم نے پڑھا درس خورشید، اس کے علاوہ ہم نے گیاہ اور میووں کے بارے میں درس پڑھا، الفاظ و معنی پڑھے. آج کے درس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آج آپ لوگوں کو مزید سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے مسلسل سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.